حکومت کا طریقہ لبیک پاکستان پر پابندی لگانے کا فیصلہ. باقی وزیر شیخ رشید کا کہنا ہے کہ حکومت نے طریقہ لبیک پاکستان پر پابندی لگانے کا فیصلہ کیا ہے. باقی وزیر شیخ رشید کے پریس کانفرنس کرتے ہوئے اعلان کیا ہے کہ حکومت سے تحریک لبیک پاکستان پر پابندی لگانے کا فیصلہ کیا ہے. طریقہ لبیک پر پابندی کا فیصلہ انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت کیا گیا. پنجاب حکومت کی سفارش کے بعد تحریک لبیک پر پابندی کی سمری قومی کابینہ کو منظوری کے لیے بھیجی جا رہی ہے. راستے بند کرنے اور قانون توڑنے کے خلاف قانون حرکت میں آئے گا. ان کا کہنا تھا کہ میں خود ختم نبوت کا مجاہد ہوں. نور لیگ نے ختم نبوت پر تعطیم کی تو میں نے اسمبلی میں آواز اٹھائی.